परवरदिगार आलम ने हम सब पर मेहरबानी फरमाई, करीमी फरमाई, बंदा नवाजी फरमाई कि अपने और अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र खैर के लिए हम सबको जमा फरमा दिया। अल्लाह ताला जरिया निजात बनाए। आपको इन घड़ियों की कीमत का इल्म नहीं। तुम्हें क्या मालूम है कि इस वक्त ना जाने तुम जैसे हजारों नहीं लाखों शराब के धंधे में लगे पड़े, जुए में लगे हुए हैं, कंजरियों के पास मस्त बैठे हैं। तुम खुश नसीब नहीं कि परवरदिगार आलम ने तुम्हें अपने मुकद्दस कलाम के लिए बुलाया। आज इन घड़ियों की तुम्हें कोई कीमत नहीं, लेकिन परवरदिगार आलम की कसम है जब अपना नाम अमाल पढ़ोगे और ये साथ और ये घड़ियां आएंगी तो अफसोस कर करके अपने हाथों की हथेलियों की खाल उतार दोगे। ए काश सारी जिंदगी हमने इस तरह बसर क्यों ना की। यहाँ के दोस्तों ने, उलमा ने, नौजवानों ने एक तंजीम बनाई। नाम भी बड़ा अच्छा है, काम भी बड़ा अच्छा है, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। ये हमारा कोई पहले से तय करदा प्रोग्राम नहीं, लंबा चौड़ा प्रोग्राम नहीं। कभी कभी भूले से कराची आ निकलता हूं और अब तो सच्ची बात यह है कि 28-29 साल गुजर गए। वो जवानी चली गई जो जाके ना आए, वो बुढ़ेपा आ गया जो आके ना जाए। इस बीमारी का इलाज कब्र के सिवा और क्या हो सकता है। अरे बचपन में आदमी उम्मीद रखता है अभी जवान होऊंगा, बूढ़ा बनूंगा, फिर कभी जाके मौत आएगी। जब बूढ़ा हो ही गया अब क्या तमन्ना है, अब कौन सी हसरत बाकी है। अब तो कब्र आएगी, इरादा करो या ना करो, तैयारी करो या ना करो, प्रोग्राम बनाओ या ना बनाओ, खुदा की कसम वो आएगी, वो आएगी। तुम अगरचे इस गड्ढे को कब्र कहते हो, हजारों को वो भी नसीब नहीं। कितने लोग कत्ल करके दरिया में फेंक दिए जाते हैं, न गुसल, न कफन, न दफन। कितने ही लोग जानवरों की नजर हो जाते हैं। और हमने तो सच्ची बात है इस थोड़ी सी उम्र में बड़ा कुछ देखा। सारे बूढ़े अभी मर नहीं गए। सन 47 के हालात पूछो तो सही। करोड़पति लोगों की खोपड़ियां कुत्ते घसीटते देखे, लाखों आदमियों की नमाज जनाजा नहीं हुई, लाखों आबरू खाक में मिल गई। और हम फिर वो के वही, हमारा कुछ भी न बदला। गुड़गांव से उठकर कराची में आ गए, पानीपत से उठकर कराची में आ गए, दिल्ली से उठकर कराची में आ गए, रोहतक करनाल से उठकर कराची में आ गए। इस आने से अगर काम चलता तो सहाबा किराम के चमड़े न उधेड़े जाते। क्या हुआ, तुम्हें क्या घाटा पड़ा? बस्तियां छोड़कर आए, दारुल बाकायदा बेहतरीन शहर में रहते हो और ज़हनी तौर पर रात दिन दौड़ में लगे हुए हो। मैं तो कराची अक्सर आता रहता हूँ ना, रात का 1 बजा जब भी चाय की प्याली खड़क रही है, क्या हो रहा है कि ये चाय चल रही है। अरे चाय तो चलते चलते रात दिन गुजर गए, तुम कब चलोगे? तुम्हारा भी कोई प्रोग्राम है कि नहीं? तो मैं तुम्हें कोई लंबी चौड़ी बात बताने ये प्रोग्राम लेकर के नहीं आया। मैं तो एक बात अर्ज करने आया हूं कि अगर यहाँ बैठे हुए किसी को कोई खुदा न करे ये खबर दे दे कि तुम्हारे घर में मकान में आग लग गई, सर के बल दौड़ेगा। दुकान में आग लग गई, सर के बल दौड़ेगा। फला तेरा नुकसान हो गया, सर के बल दौड़ेगा। कराची वालों, मैं तुम्हें ये कहने आया हूं, तुम्हारे ईमान को आग लग गई, तुम्हारे ईमान में आग लग गई, तुम्हारी इज्जत को आग लग गई, तुम्हारी आबरू को आग लग गई, तुम्हारे अकीदे को आग लग गई, तुम्हारे अमाल बर्बाद हो गए। अगर तेरा कोई केस सेशन कोर्ट में हो, हाई कोर्ट में हो और कोई वकील ये कह दे कि तुमने नुक्ता सही इख्तियार नहीं किया, मौकफ सही नहीं, जान निकल जाती है। अरे मैं कयामत की पेशी का तुम्हें वास्ता देता हूं, तुमने अपना मौकफ आज तक सही नहीं किया। वो पेशी है जहां से कोई ना बच सका।
میری تیری کیا ہستی اور کیا مجال ہے؟ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور رسولوں کی جماعت، آواز آئے گی، فرمایا یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا انک انت علام الغیوب۔ رسولوں کو کھڑا کر کے پروردگار عالم نے پوچھ لیا، مالک کائنات نے پوچھ لیا، جو سارے جان کا پالن ہار ہے، کیا تم نے لوگوں کو کہا تھا ہمارے بعد ہماری پوجا کرنا، ہماری پرستش کرنا، ہماری قبروں کے پاس آ کر کے چوما چاٹی کرنا؟ تمام کے تمام کہتے ہیں قالوا لا علم لنا انک انت علام الغیوب، ہمیں تو پتہ بھی نہیں او پروردگار، اگر ہم کہتے تجھے ضرور پتہ چل جاتا۔ وہ خدا ہے، حدیث قدسی ہے، فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین پہ کیڑی چلتی ہے، اللہ پاک فرماتے ہیں مجھے اسے پیروں کے کھڑکا اس کے سنائی دیتا ہے۔ فرمایا پہاڑ کی غار میں کیڑا حرکت کرتا ہے، پروردگار عالم فرماتے ہیں میں اس کو دیکھتا ہوں۔ کہاں جاؤ گے چھپ کر؟ یہ رات دن کی زندگی پہ کبھی غور تو کرو، کون بچ سکتا ہے اس کی نظروں سے؟ مگر آج ہمارا یقین نہیں، آج وہ مزاج نہیں بنا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کا مزاج بنایا تھا۔ مکان کی فکر میں لگے ہوئے ہیں، ایک دکان کی 2 ہونی چاہیے، 2 کی 4 ہونی چاہیے۔ ارے بھائی ایک ہی تمنا ہے، ہر بچے کا اپنا اپنا ٹھنڈا بن جائے، بس پھر یاروں کو کوئی غم نہیں۔ دھندے کا فکر ہے، کبھی یہ بھی سوچا ہر بچہ میری قبر کا وارث بنے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی مقدس جماعت، اس جماعت کی وہ حیثیت ہے، اس جماعت کی وہ حیثیت ہے، میں قسم کھا کے اپنے عقیدے اور یقین کی بنا پر کہتا ہوں، اگر صحابہ نہ ہوتے تم مسلمان نہ ہوتے، اگر صحابہ نہ ہوتے تمہیں کلمہ نہ ملتا، صحابہ نہ ہوتے تمہیں قرآن نہ ملتا، صحابہ نہ ہوتے تیرے ماں باپ کا نکاح نہ ہوتا، صحابہ نہ ہوتے تو حلال کا پیدا نہ ہوتا۔ یہ صحابہ کی جوتیوں کا صدقہ ہے آج تو مسلمان بنا پھرتا ہے، اور صحابہ کی جوتیوں کے صدقے میں کوئی ڈاکٹر بنا ہوا ہے، کوئی کمشنر بنا ہوا ہے، کوئی گورنر بنا ہوا ہے، کوئی جنرل بنا ہوا ہے، یہ سارے کا سارا بننا بنانا اور بلال کی جوتیوں کا صدقہ ہے، ورنہ تمہیں کون پوچھتا؟ آج ہمارا جو زاویہ نکاح بنا ہوا ہے، جو ہمارا مزاج بنا ہوا کوڑیوں کھوٹا، ہر وقت دھوکے کی سوچتے ہیں، ہر وقت فریب کی سوچتے ہیں۔ گاہک آتا ہے دکان پہ، وہ کہتا ہے خدا کرے یہ دکاندار کوئی چیز اٹھانے پڑے، کوئی ایک دفعہ جائے صحیح، میں اس کو ابھی رگڑا دیتا ہوں۔ ہر دکاندار کہتا ہے کہ تو ایک مرتبہ نوٹ گننے میں لگ تو صحیح، میں تجھے ابھی چت کرتا ہوں۔ اندازہ لگائیے دونوں کا، کس فکر میں ہیں، کس اپنے آپ کو کس طرح سے تیار کر رہے ہیں ہم لوگ آخرت کے لیے۔ بدقسمت قوم، امریکہ کے یہودی اپنے بڑوں کو آج تک مقدس مانتے ہیں، عیسائی اپنے بڑوں کو آج تک مقدس مانتے ہیں، اور صحابہ کرام تمہارا کون سا مال کھا کے مر گئے جو تم صحابہ کا گلہ کرتے ہو؟ کس کی دولت ابو بکر نے کھائی؟ کس کی دولت فاروق اعظم نے اڑائی؟ کس کی دولت بلال نے اڑائی؟ ارے وہ لوگ نہ ہوتے تو آج تم مسلمان کہلانے کے حقدار بھی نہیں ہو سکتے تھے۔ کئی لوگ بڑے نیک بنتے ہیں، اگر کوئی صحابہ کرام کو بکواس کرے، چھوڑو میاں اپنی زبان گندی کرتا ہے، چھوڑو تمہیں کیا لینا، جیسی کرے گا خود بھرے گا۔ اگر وہی آدمی تجھے بیٹی کی گالی نکال دے پھر تو نہیں کہتا کہ اپنی زبان گندی کر رہا ہے۔ اگر تجھے بہن کی گالی کوئی نکال دے پھر تو نہیں کہتا اپنی زبان گندی کر رہا ہے۔ اگر تجھے کوئی ماں کی گالی نکال دے پھر تو کوئی نہیں کہتا کہ اپنی زبان گندی کر رہا ہے۔ میری ماں تو لاہور ہے، وہاں تک ڈاک میں پارسل ہو کے گالی جانے سے رہی، اور
اور میں یہ تمہیں بتانے آیا ہوں کہ کروڑوں بیٹیوں کی عزت، کروڑوں بہنوں کی آبرو اور کروڑوں لاکھوں ماؤں کی عصمت قربان کر دوں جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے قدم مبارک سے اڑی ہوئی خاک پہ۔ تمہیں معلوم ہے خدا بندے کریم کو اما عائشہ صدیقہ کی اداؤں پہ اتنا پیار آیا کہ حجرے عائشہ کو عرش عظیم سے بڑھا دیا، قرآن وہاں اترا، فرشتوں کے سلام آئے اور خود خدا کا سلام آیا۔ آج ساری دنیا کا مطمع نظر روضہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بنا ہوا ہے۔ یہ وہی حجرہ عائشہ ہے جہاں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے 18 برس تک محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں گزارے۔ اگر آپ لوگ تو میں نے اخبار میں یوں پڑھا، میں نے رسالے میں یوں پڑھا، اور تو اخبار پڑھتا ہی پڑھتا مرے گا، رسالے پڑھتا ہی پڑھتا مرے گا، قرآن پڑھتے ہی تجھے پھانسی لگتی ہے۔ تم قرآن کیوں نہیں پڑھتے؟ بس قرآن کریم کے لیے تو ایک وقت مقرر کر رکھا ہے کہ جب کوئی مر جائے گا پھر قرآن پڑھا جائے گا۔ اور میں کہتا ہوں ظلم نہ کرو، زندہ کار موٹر اسکوٹر زندوں کے لیے، ہوائی جہاز زندوں کے لیے، ریل موٹر زندوں کے لیے، باغ و بہار زندوں کے لیے، پھل فروٹ زندوں کے لیے، کھانا پینا چلنا پھرنا سارے کا سارا زندوں کے لیے، کرسی اور اقتدار زندوں کے لیے، حکمرانی زندوں کے لیے، اور ظلم نہ کرو خدا کا قرآن مردوں کے لیے۔ اسی لیے قرآن کریم نے للکار کی آواز دی، فرمایا فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ۔ جبریل امین نے ایک چیخ ماری، ساری قوم کے جگر پھٹ گئے۔ وہ خالق کائنات اس پہ بھی قادر ہے، فرمایا اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون۔ مجھے جب کچھ کرنا ہوتا ہے تو مجھے کسی سے مشورہ نہیں کرنا پڑتا۔ اللہ الصمد میری بے نیاز ذات ہے، جو چاہتا ہوں وہ ایک سکینڈ سے پہلے ہو جاتا ہے۔ مجھ سے ایک آدمی کہنے لگا کہ جی مجھے ایک بات سمجھاؤ۔ آج میں نے کہا کیا؟ کہ خدا سمجھاؤ۔ میں نے کہا اچھا، خدا بھی سمجھنے کی چیز ہے؟ آج تک لوگوں کے سمجھ میں خدا نہیں آیا۔ اگر خدا سمجھ میں آ جاتا تو خدا کا نبی مصطفیٰ کریم بھی سمجھ میں آ جاتا، اور جب مصطفیٰ کریم سمجھ میں آ جاتے تو قرآن کریم بھی سمجھ میں آ جاتا۔ میں نے اسے بتایا پھر کہ ایک وقت ایسا تھا تیری اماں بھی سوئی ہوئی تھی، ابا بھی سویا ہوا تھا، خالہ بھی سوئی ہوئی تھی، دادی اماں بھی سوئی ہوئی تھی، نانی اماں بھی سوئی ہوئی تھی، سارا خاندان سویا کرتا تھا، خراٹے لیا کرتا تھا۔ اللہ کہتا ہے او میرے بندے تیرا سارا گھر سویا کرتا تھا، مجھے اپنی کبریائی کی قسم میں تجھے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا کرتا تھا۔ 4 مہینے کے بعد تجھے ماں کے پیٹ میں خوراک کی ضرورت پڑی، امی کو پتا نہیں، ابا کو پتا نہیں، خاندان کو پتا نہیں، گھر والوں کو پتا نہیں۔ فرمایا میں تجھے کیسے بھول جاتا، تو میرا بندہ میں تیرا خدا۔ میں نے تیری خوراک کا انتظام کیا، اور جو وہاں خوراک کا انتظام کیا وہ نجس تھا، پلیت تھا، ناپاک تھا، اس لیے پائپ میں نے تیرے پیٹ میں فٹ کر کے تیری بھوک کی خوراک کو بھی پورا کر دیا، اور تیری زبان کو پاک رکھا، تیرے منہ کو پاک رکھا۔ دنیا میں آ کر میرا قرآن پڑھے گا، میرے محبوب کی ذات اقدس پہ صلی اللہ علیہ وسلم درود پاک پڑھے گا، استغفار کرے گا، کلمہ پڑھے گا۔ اگر یہ ماں کے پیٹ سے ہی حرام کھانے کا عادی بن گیا پھر یہ مرتے دم تک حرام کھانے سے بعد نہیں آئے گا۔ آہستہ بھائی آہستہ۔ ارے چھوڑو ڈیپو کا آٹا کھانے والوں، تم کیا نعرے لگاؤ گے؟ پروردگار عالم نے اس منہ کو پاک رکھا، اس زبان کو پاک رکھا، یہ قرآن پڑھے گا۔ اب سارا دن گانا بجانا، سارا دن جھوٹ، بدماشی،
सफेद दाढ़ी होती है, कब्र करीब है, बस में अगर बैठ जाए ना बड़े मियाँ, ड्राइवर की तरफ मुंह करके कहते हैं, अरे भाई आज कोई रौनक वौनक नहीं है, आज तुम कैसे चल रहे हो, जैसे मैयत को लेके चल रहे हो चुपचाप। तो कहता बुजुर्गो अभी लगा देते। हाँ भाई जरूर लगाओ। अंदाजा लगाओ, कब्र में पांव लटके हुए हैं और तर्ज़े जिंदगी देखिए आप। इसी को मजज़ूब कहता कि दो दिल की जिंदगी पे न इतना उछल के चल, दो दिल की जिंदगी पे न इतना उछल के चल, ये रास्ता ही चल चलाओ कहे जरा संभल के चल। हजारों आए हजारों गए और तेरे जाने से कौन सी दुनिया सुन्नी हो जाएगी। जो गया मुड़ के ना आया। तो अल्लाह पाक फरमाते मेरे बंदे मैंने तेरी जुबान को माँ के पेट में पलीत न होने दिया। अब दुनिया में आकर रिश्वत का माल खा खा कर, हराम खा खा कर, फरेब कर कर के खाता है। अब जुबान को पलीत करता फिरता है, तेरी मर्जी। मालिक ने कब नहीं तेरा इंतजाम किया। आज फिक्र लगा हुआ है खाएंगे कहां से धंधा करेंगे, क्या होगा। आप यकीन करें 29 बरस हो गए मुल्तान शहर में जुमा पढ़ाते, पाकिस्तान का चक्कर लगाते। जो मिलेगा ना जी दुआ करना, कर्ज है, परेशानी है, दुआ करना बच्चों की शादी करनी है, दुआ करना अपने कने मकान नहीं है, बंगला नहीं है। और यकीन करो 100 में से एक आदमी भी नहीं मिलता जो ये कहता हो शाकार हूँ, गुनाहगार हूँ, दुआ करना अल्लाह मेरी कब्र को अच्छा कर दे, मेरे ईमान पे खात्मा हो जाए। कौन कहे किसी को कब्र का पता हो तो कोई दुआ मंगवाए, किसी को हशर का पता हो तो कोई दुआ मंगवाए। बल्कि अल्लाह करीम ने वादा फरमाया रोटी का, और हम रात दिन फिर रहे हैं कोठी के चक्कर में लगे पड़े हैं। अगर रिहाइश के लिए अल्लाह पाक ने जगह दे दी, अरे भाई ये ख्याल था कि एक दो और अगर कोई ठिकाना बन जाए, चलो किराया विराया आता रहेगा। अब किराए खाने के लिए भागा भागा फिर रहा है। और आजकल किराए भी बड़े खूब मिलते हैं। मकान बनाओ किराए पे दो, 1-2 महीने का किराया दिया, फिर आए चुप हो गए, 2-4 महीने के बाद आए, कौन हो तुम, ये हमारा है, खा लिया किराया। अरे भाई तुम्हारा लिखा हुआ हमारे पास मौजूद है, लड़ा चाटते फिरो, हजारों फिरते हैं कागजात लिए हुए। लो होगी मलकियत गलत, अब गवर्नमेंट में जाके केस करो, इंशाअल्लाह तुम्हारी उम्र खत्म हो जाएगी, केस खत्म नहीं होगा। अगर वो अदालतों में बैठे हुए केस खत्म करें तो फिर उन्हें पूछने कौन आएगा, वो कोई पीर थोड़ा ही है। सारा दिन एड़िए रगड़वा रगड़वा रगड़वा, जब चारे का टाइम होता है ना, अल्लाह बंदा अल्लाह रखा हाजिर हो जाए पूरी खाने के लिए, अंदर गए, अगले महीने की 8 तारीख को आना यहाँ एड़िए रगड़ने के लिए। अदालतें कितनी बढ़ा दी। मेरे तो यकीन करो अखबार सुनते सुनते कानों से सुनना कम हो गया। जज बढ़ा दिए, अदालतें बढ़ा दी, फलां कर दिया, फलां कर दिया, और जितने डॉक्टर बढ़े उतनी बीमारी बढ़ गई, जितने जज बढ़े उतने मुकदमे बढ़े, और मुकदमा तो बड़ा बढ़ाया, एक दफा हो जाए सही फिर जाओगे कहाँ। हमारे यहाँ मुल्तान में खुद हमारे नंबरदार के 2 दुम्बे किसी ने चोरी कर लिए, बकरीद के लिए फाल रखे थे, वो पकड़े गए। अब मैं तो कानून नहीं जानता, सुना है कि बकरीद पर कुर्बानी उन दुम्बों को नहीं करने दिया कि ये तो हर तारीख पे पेश करने पड़ेंगे। तो बकरीद गुजर गई, दुम्बे सर पे उठा के जाते रहे, जब वो मर गए तो खाल सर पे रख के जाते रहे। सुभान अल्लाह, क्या कहना है। इसलिए आजकल तो लोग काफी सारे नुकसान पे सब्र कर जाते हैं। उन्होंने कहा बाबा वहां जाकर तवाफ कौन करेगा, कौन जाकर के वहां चक्कर लगाएगा 10 साल। और ईमान का मसला ऐसा है, इरशाद है मोहम्मद अरबी सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इरादे पे अजर, इरादे पे। तुमने मुद्दतों नमाज न पढ़ी, किसी ने नसीहत की, तुमने मान ली, इरादा ये कर लिया कि मैं गुज़िश्ता नमाजें भी दोहराऊंगा,
ایک نماز پڑھی موت آ گئی، اللہ پاک فرماتے ہیں میرے بندے کو جنت میں داخل کر دو، اس کو تو میں نے وقت نہیں دیا، اس کا تو ارادہ تھا، ادا بھی ساری پڑھوں گا، قضا بھی ساری پڑھوں گا۔ یا تو ارادوں پہ سب کچھ مل جاتا ہے، اور وہاں پر سب کچھ کرنے کے بعد بھی کچھ ہاتھ نہیں آتا تو بات بدلتی بگڑتی بگڑتی دنیا نہ جانے لوگ کہاں سے کہاں تک پہنچ گئے۔ اللہ والوں کے پاس اٹھنا نہیں، بیٹھنا نہیں، بزرگان دین کی کتابیں نہیں پڑھتے۔ اکابر نے کتنا بڑا عظیم احسان فرمایا امت پہ کہ تفاسیر لکھی، حدیثوں کی شرح لکھی، آج ہمارے پاس پڑھنے کے لیے ٹائم نہیں۔ حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب سب کہہ دو رحمت اللہ علیہ، معارف القرآن لکھ کر قیامت تک کی انسانیت پہ احسان فرما دیا۔ جدید دور کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے یہ تفسیر کے بعد کسی تفسیر کی حاجت نہیں۔ ایک ایک یہ سارے انمول ہیرے تھے، بہت بڑی عظیم دولت کے مالک تھے ہمارے اکابر۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ بچہ جب پیدا ہوا تو وہ غذا اور خوراک کا سلسلہ منقطع ہو گیا۔ اب کیا کھائے بچہ جو پیدا ہوا بیچارہ؟ نہ تو تمہارا حلیم کھا سکتا ہے، اور نہ تمہارا کھچڑا کھا سکتا ہے، اور نہ تمہارے کراچی کے یہ چٹخارے دار کھانے کھا سکتا ہے، نہ وہ بچہ نہاری کھا سکتا۔ کیا کھائے؟ ماں کے بس کا کچھ نہیں کہ اس کے حلق میں کیا پہنچا دے، باپ کے بس کا کچھ نہیں۔ اللہ پاک جل شانو فرماتے ہو میرے بندے، میں نے تجھے پیدا کیا، میں نے بنایا، تیرا سارا انتظام میرے ذمے ہے۔ آجا صوبائی حکومت کی منظوری کے بغیر، ایس ڈی او کی منظوری کے بغیر، ایکسین کی منظوری کے بغیر میں نے تیری ماں کی چھاتیوں میں دودھ کی 2 نہریں چلا دی، دودھ کی 2 نہریں چلا دی۔ اور یہ بھی نہیں کہ بند کرانے کے لیے پھر حکام کو درخواست دیتے پھرو، فرمایا میرے بندے میں نے ایسی نہر چلائی، منہ لگا نہر چالو، منہ ہٹا نہر بند۔ اگر ماں کو کاک خریدنے پڑتے نا اوپر ڈھکن لگانے کے بند کرنے کے لیے تو ساری دولت انہی پہ لگ جاتی، ساری دولت انہی پہ خرچ ہو جاتی۔